नाज़रीन, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तबीयत अचानक ख़राब क्यों हो गई है? इसके अलावा बड़ी खबरें आ रही हैं पाकिस्तान आर्मी की जानिब से। कल DGISPR की तरफ से बड़ी कॉन्फ्रेंस की गई। आइंदा चंद दिनों में क्या होने जा रहा है? इमरान खान ने रिव्यू क्यों लिया है पंजाब में टिकट्स तकसीम करने का? क्या कोई इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं जिनके कहने पे इमरान खान अब टिकट्स तब्दील कर रहे हैं, या फिर कोई और मामला है? दूसरी जानिब हुकूमत के दिन बिल्कुल करीब आ चुके हुए हैं, गिने जा चुके हुए हैं। उनमें से बहुत से इत्तेहादी साथ छोड़ने का फैसला कर चुके हैं। कोई 2-4 आइंदा 2-4 दिनों में मजीद कर लेंगे फैसला। इट मीन्स दैट बड़ी बड़ी खबरें होने वाली हैं। इन तमाम खबरों की तफसीलात, कब क्या होने वाला है, आइंदा 24 घंटों में क्या होने वाला है, ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। तहकीकी मरकज़ से मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। नाज़रीन, अचानक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तबीयत ख़राब हो जाना, ये एक बड़ा सवालिया निशान है। क्या तबीयत वाकई ख़राब है या फिर कोई और वजह है? एक मोहतात इंफॉर्मेशन के मुताबिक कहा यही जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने मज़ीद टाइम देने का फ़ैसला किया है सियासी जमातों को, ताकि ये जो सियासत का मामला है, ये जो आइनी बहरान है, ये आपस में मिलजुल के तय हो जाए। लेकिन दूसरी जानिब हम लोग देख रहे हैं कि अभी से चंद लम्हात पहले वफाकी काबीना का इजलास जारी है और उस इजलास में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने ये कहा है कि इमरान खान के साथ बात नहीं की जा सकती, और वफाकी काबीना ने जो पैसे थे, फंड्स थे पंजाब इलेक्शन के लिए, वो ना देने का फैसला बरकरार रखा है और कहा है कि आइनी फैसले पार्लिमान में होंगे, ये वहाँ पे अदालतों में नहीं होंगे, सुप्रीम कोर्ट में नहीं होंगे। यानी कि ये जो हुकूमत है ये फ़िलहाल डट गई हुई है। डट क्या गई है? क्योंकि एक बड़ी खबर मैं देने जा रहा हूँ आपको। ये नाज़रीन, ये बिल्कुल एक एक्चुअल फैक्ट है कि पीछे से जो हमदर्द थे, जो इनको लाने वाले थे, वो घबरा गए हुए हैं। हमने देखा कि किस तरह से एक कंटिन्यू प्रेशर है। पहले तो सिर्फ इमरान खान की जानिब से था, अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल भी अपने मौक़िफ़ पे डट गए हुए हैं। जिस तरह से हमने ईद से पहले देखा था कि उनको डराने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने ये फैसला कर लिया था कि अब हम यहाँ से कहीं नहीं जा रहे। नाज़रीन, ये बिल्कुल एक्चुअल खबर है कि कोशिश की गई थी कि मामलात को कुछ खुश असलूबी से तय कर लिया जाए, लेकिन उन्होंने कहा कि आइन और कानून में रहते हुए जितनी मैक्सिमम फेवर मैं कर सकता हूँ वो मैं करने के लिए तैयार हूँ। और वो लोग जो कह रहे थे कि वो मुलाकात हुई एजेंसियों के सरबराहान की और उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, उसका फ़ायदा हुआ। और उस मुलाकात का असल मकसद भी यही था कि ये जो सियासी डायलॉग्स हैं इनके ऊपर इंसिस्ट किया जाए। और फिर कल जिस तरह से DGISPR के प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी और उन्होंने खुल के कहा कि पाकिस्तान की आर्मी का सियासत से कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने कहा कि हम आइन और पार्लिमान का एहतराम करते हैं, और उन्होंने आसिम मुनीर साहब की तरफ से कहा कि वो ये समझते हैं कि ताकत का असल सरचश्मा अवाम है। नाज़रीन, ये वही बात है अवाम वाली जो इमरान खान कह रहे थे। इट मीन्स दैट कि बर्फ़ पिघलना शुरू हो गई हुई है। इनकी नाअहली, नाकामी, इनकी 2 नंबरी, और ये कोई बयानिया भी नहीं बना सके, ना ही ये अवाम में मकबूल हो सके। मरियम नवाज़ साहिबा भी मंज़र से गायब हो गई हैं, उम्रा करके अभी जो है वो नज़र नहीं आ रही। दूसरी जानिब हुकूमत लाचार, मजबूर, थकी हारी, बस अभी इंतज़ार में है कि हमें कोई धक्का मारे और हम, अब ज़ाहिर-सी बात है अब होगा क्या, जो आगे होने वाला है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब मामलात ये हो गए हुए हैं कि अब ज़ाहिर-सी बात है हुकूमत ये चाह रही है कि उनको कोई फेस सेविंग मिल जाए। वो खुद ब खुद क्या जाएँगे? अब ज़ाहिर-सी बात है जब इतना हर चीज़ अपनी दाँव पे लगा के, बर्बाद करके अपने हाथों से, तो ये सारा कुछ इन्होंने लिया है, तो ज़ाहिर-सी बात अब जाने के लिए कोई ना कोई जवाब तो होना चाहिए। अब होने वाला ये है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, MQM ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया है और वो इस्तीफ़े देने का प्लान कर बैठे हुए हैं। और वही वाली बात है, कल DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सारी की सारी गेम जो है वो PTI के हक़ में आती हुई दिखाई दे रही है। किस तरह से उन्होंने कह दिया जी कि ये सियासी जमातें
ہمیں بلا وجہ اپنے آپ سے منسوب نہ کریں. اور انہوں نے جو پرانے سابق چیف آف آرمی اسٹاف کا نام تو نہیں لیا، لیکن ان کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کو چاہیے کہ وہ سیاسی بیان بازی سے دور رہیں. اٹ مینز دیٹ کہ کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کے موقف کی تائید کی جا رہی ہے. ناظرین ایک چیز میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں، اب بھی میں کہتا ہوں کہ کچھ سیاسی جماعتیں پاکستان آرمی اور پاکستان آرمی کے کچھ کرداروں کو استعمال کر کے صرف اور صرف اپنی سیاست چمکانے کی کوشش کرتی ہیں. ہم نے ماضی میں بھی دیکھا تھا کہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہوئی تو آصف علی زرداری صاحب نے اعتراض کیا پاکستان آرمی پہ. سملرلی جب میاں نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے انہوں نے نام لے کے آرمی کو بدنام کرنے کی کوشش کی. اور پھر اس کے بعد یہ بالکل میں ایک نیوٹرل ایک انالیسز آپ کو بتا رہا ہوں کہ عمران خان نے بھی ظاہر سی بات ہے پریشرائز کرنے کی کوشش کی. اور جس طرح سے آرمی کا جو سٹانس تھا یہ میں کہتا ہوں ایک بڑے پن کا مظاہرہ کیا آرمی کی جانب سے اور ہمارے اداروں نے کہ انہوں نے سیاستدانوں کو اس مرتبہ مکمل ایکسیس دی ہے، کھلی چھوٹ دی ہے کہ یہ آپس کے فیصلے خود بیٹھ کر کریں. عمران خان کے بارے میں ایک بات آپ کو بار بار کہتا رہا ہوں کہ عمران خان ڈٹ گیا ہوا ہے، وہ کھڑا ہوا ہے، وہ کسی چیز سے نہیں گھبرایا، نہ گرفتاریوں سے گھبرایا، نہ موجودہ حکومت کے یہ جو 2 نمبر ہتھ کنڈے ہیں ان سے گھبرایا. اب ہوا کیا ہے ناظرین، علی امین گنڈا پور کی چاہے حراست ہو، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جس طرح سے مراد سعید کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کے اوپر FIR ہے، یہ ساری کی ساری گورنمنٹ کی پرسنل اچیومنٹس ہیں یا ان کی اپنی کوشش ہے جن کی وجہ سے ان کو نیگیٹو مارکنگ ہو رہی ہے، پازیٹیو نہیں ہو رہی عوام میں. اب میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتا دیتا ہوں. فار ایگزامپل میں جو حالات دیکھ کر آیا ہوں، عید کی چھٹیاں تھی، ظاہر سی بات ہے گاؤں دیہات میں بھی آنا جانا ہوا. وہ علاقے جہاں پہ عمران خان کا وجود ہی نہیں تھا، وہاں پہ عورتیں، بچیاں، بوڑھے، بزرگ وہ سارے عمران خان کا ذکر کر رہے ہیں. اور ٹکٹ کی ریس ہے عمران خان کی، PTI کی، پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی. ابھی تو پنجاب میں کوئی نظر ہی نہیں آ رہا. بس ہر بندے کی زبان پر ایک ہی بات ہے، الیکشن نہیں ہونے. انہوں نے الیکشن نہیں ہونے دینے. بھائی کیوں نہیں ہونے الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں. اور جس طرح سے عمران خان سمارٹلی کھیل رہا ہے، آپ اکتوبر میں بھی کروا لیں تو آپ اکتوبر میں بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. آج آپ یہ دیکھ لیں کہ پنجاب اور KPK میں آئینی حکومتیں ختم ہو گئی ہیں اور سارے کے سارے کیسز ایٹ دا اینڈ سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے پنجاب کی جو نگران حکومت ہے اس کی آئینی مدت ختم ہونے پہ بھی انہوں نے عدالت سے رجوع کر لیا ہے. گورنر KPK کے خلاف بھی اپلیکیشن چلی گئی ہے. الیکشن کی تاریخ نہ دینے کا معاملہ بھی عدالتوں میں ہے. تو معاملہ یہ ہے کہ یہاں سے فرار نہیں ہے، یہ کوئی مارشل لا تو ہے نہیں. اور پھر آج چیف آف آرمی اسٹاف کا دورہ چین، اور دورہ چین کا آپ کو پتہ ہے یہ ایک بڑا سگنل ہوتا ہے ان کا اعتماد کا کہ انہوں نے ہمارے آرمی چیف پہ اعتماد کا اظہار کیا ہے. ناظرین کچھ لوگوں کو بھونکنے کی ویسے ہی عادت ہوتی ہے اور شوق ہے کہ وہ محض چند سکوں کے عوض انہوں نے اپنا ایمان بیچا ہوا ہے اور وہ پاکستان آرمی پہ بھونکتے رہتے ہیں. پاکستان آرمی ایک بہترین اور پروفیشنل ادارہ ہے. یہ سولجرز ہیں، پروفیشنل سولجرز. یہاں پہ آپ یہ دیکھ لیں. اچھا ایک اور بھی بات ہے، میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ اگر فار ایگزامپل کوئی بندہ جو کہ ایک فوج میں اپنا پورے کا پورا وہ اپنی سروسز ختم کر کے گیا اور وہ جا کے بعد میں جا کے اعتراض کرے تو اسے کہو بے وقوف آدمی، تمہیں پہلے 25 سال آنکھ نہیں تمہاری کھلی، تم سوئے ہوئے تھے جب یہاں سے تنخواہیں کھاتے رہے ہو، تو تم پہلے جھوٹے تھے یا اب جھوٹے ہو. اٹ مینز دیٹ کہ منافق بندہ منافق ہی ہوتا ہے. آپ کسی کے کہنے پہ بھی پاک فوج کے اوپر الزام تراشی اور بہتان بازی سے دور رہیں. پاکستان فوج اس ملک کا سب سے منظم اور مضبوط ادارہ ہے اور آنے والے دنوں میں یہ پاک فوج ہی ہے جو پاکستان کو دوبارہ جو پاکستان کی بقا اور سالمیت کے لیے کھڑی ہوگی، سٹینڈ لے گی. اور آپ یہ میری بات لکھ لیں، جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ بنے گی تو کیا عمران خان پھر بھی فوج کے خلاف بیانات دے گا؟ قطعاً نہیں دے گا، یہ میں کہہ رہا ہوں. لیکن اب اگر ہم سمرائز کریں پروگرام کی سمری یہ ہے کہ حکومت جانے والی ہے. جس طرح شیخ رشید صاحب نے کہا کہ کل کا دن بہت اہم ہے، آج کا دن بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے دیا تھا سیاسی جماعتوں کو، لیکن وہ نہیں مانے. اٹ مینز دیٹ کہ عدالتی فیصلہ آئے گا، عدالتی فیصلہ آنے کے بعد حکومت گھر جائے گی اور پھر نگران سیٹ اپ بننے والا ہے. نگران سیٹ اپ کے بعد الیکشنز ہونے والے ہیں. اب معاملہ ظاہر سی بات ہے آئینی بحران تو ہو گیا. اب جس طرح سے صوبوں میں آپ نے 90 دن سے زیادہ یہ نگران حکومت بنا لی تو وفاق میں بھی کیا آپ اس طرح سے کریں گے؟ یہ چیزیں دیکھنی ہوں گی اور عدالت کو فیصلہ کرنا ہوگا. اور چیف جسٹس آف پاکستان آلریڈی فیصلہ کر چکے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی لڑائی ہے آپس میں ٹکٹوں کی تقسیم کی،
کیونکہ یہ چیز کنفرم ہو چکی ہوئی ہے کہ پنجاب کا الیکشن عمران خان کے علاوہ کوئی جماعت جیتتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی. نون لیگ تو ویسے ہی بائیک آؤٹ کرنے کا سوچ رہی ہے اور پیپلز پارٹی ہے ہی نہیں. اٹ مینز دیٹ کہ پاکستان تحریک انصاف ہی پنجاب میں حکومت بنائے گی، لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کون ہوگا. تو ناظرین، یہ ہے آج کا پروگرام. خوش رہیے، اپنا اور اپنے سے منسلک لوگوں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.